بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ تعالیٰ مقروض کے ساتھ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کی مدد مقروض کے ساتھ ہوتی ہے یہاں تک کہ وہ اپنا قرض ادا کر دے، بشرطے کہ وہ قرض ایسی چیز کے لیے نہ لیا گیا ہو جو اللہ تعالیٰ کی ناپسند ہو۔ بحوالہ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 2409۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو احادیث مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔